بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي يحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد जज़ाकल्लाह खैर। अब मैं शेख अरशद बशीर मदनी का मदनी को दावत देता हूं कि वो स्टेज पर आए। अब मैं शेख अरशद बशीर मदनी से गुजारिश करता हूं कि वो आज का उन्वान इस्लाम और मीडिया पर अपनी तकरीर पेश करें और तकरीर के बाद आप अपने सवालात इस उन्वान पर इस्लाम और मीडिया पर आप अपने सवालात पूछ सकते हैं। अब मैं शेख अरशद बशीर मदनी को दावत देता हूं कि वो अपनी तकरीर शुरू करें। शेख अरशद बशीर मदनी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي डायस पर तशरीफ फरमा नादिम जलसा जनाब जाकिर साहब का और मुअज्जज सदर जलसा सामईन में मौजूद उलमाए किराम मुअज्जज बुजुर्गों नौजवानों ने इस्लाम और मेरी माँ और बहनों का मैं इस्लामी तरीके से इस्तकबाल करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू यानी अल्लाह सुबहान व तआला की सलामती रहमत
عنوان پر میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں, اسلام اور میڈیا. اس ٹاپک کو شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جس وقت پر میں آپ کے سامنے یہ کہوں گا کہ اسلام پر میڈیا کے آئے دن حملے بڑھتے جا رہے ہیں, ایلیگیشن بڑھتے جا رہے ہیں, تو اس کا مطلب میرا یہ ہے کہ میڈیا کے ہر گوشے نہیں بلکہ میڈیا کے بعض گوشے, میڈیا کے سم سیکشن آف دی میڈیا الیج آن اسلام, میڈیا کے بعض گوشے جو اسلام اور مسلمانوں کا امیج تباہ کرنے کے لیے یا اس کو مالائن کرنے کے لیے یا اس کو بگاڑنے کے لیے یا اس کو مسخ کرنے کے لیے, ایسے میڈیا کے بارے میں آج میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں. اور ہر میڈیا کے ہم خلاف نہیں ہیں, کیونکہ جو مائک میں استعمال کر رہا ہوں یہ بھی ایک میڈیا ہے, جو آڈیٹوریم استعمال کر رہے ہیں یہ بھی ایک میڈیا ہے, آپ کا سننا یہ بھی ایک میڈیا ہے, میرا کہنا یہ بھی ایک میڈیا ہے, میرا ریکارڈنگ کیا جانا یہ بھی ایک میڈیا ہے, اور میری آواز کو آپ تک پہنچانے کے لیے جو سورس ہم استعمال کر رہے ہیں یہ بھی ایک میڈیا. اس ٹاپک کو لینے کی وجہ یہ ہے کہ ہندوستان ایک پلورلسٹک سوسائٹی ہے, یعنی ہندوستان ایک ایسا ملک ہے جہاں پر صرف مسلمان نہیں جیتے, جہاں پر صرف ہندو نہیں جیتے, جہاں پر صرف سکھ یا عیسائی نہیں جیتے, یہ ایک پلورلسٹک سوسائٹی ہے, ہما جہتی ثقافتی ملک ہے کہ جہاں پر ہندو بھی رہتے ہیں, کرسچن بھی رہتے ہیں, سکھ بھی رہتے ہیں, مسلم بھی رہتے ہیں. ایک ایسے ملک میں جہاں پر مختلف مذہب کے ماننے والے رہتے ہوں, ایسے جگہ پر غلط فہمیاں اگر پھیلتی جاتی ہوں ایک مذہب کے دوسرے مذہب کے بارے میں, تو ایسے وقت پر فسادات کے چانسز ہیں. ہمارے اس ٹاپک کا مقصد یہ ہوگا کہ ہم ان غلط فہمیوں کو دور کریں, وہ ساری غلط فہمیوں کو ہم دور کریں کہ جس کی وجہ سے معاشرے میں فساد برپا ہو سکتا ہے. تو ہم نے ارادہ کیا ہے کہ ہندوستان کے ایک بہترین امن کے لیے ایک ٹاپک لے تاکہ اس کے ذریعے سے ہندوستان کا امن برقرار رہے اور معصوموں کی جان جانے سے بچ جائے, اور اس طریقے سے ہم سب مل جل کر ایک دوسرے کا میسج سمجھ سکے. ایسے وقت پر ہمارے آڈینس میں مسلم اور غیر مسلم بھائی جنہوں نے بھی اپنا ٹائم نکال کر یہاں پر جمع ہوئے ہیں, میں ان سب کی خدمت میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں. ہندوستان فی الوقت ایک وہ اسٹیج پر ہے جس کو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک دیکھنا پسند نہیں کرتے, خاص طور سے مغربی میڈیا, خاص طور سے ویسٹرن کلچر یہ پسند نہیں کرے گا, یا اس کے بعض گوشے مغربی دنیا کے میڈیا کے بعض گوشے ہرگز یہ پسند نہیں کریں گے کہ انڈیا کو اسی طریقے سے بغیر کسی تکلیفوں کے ترقی کی راہ میں وہ دیکھ لیں, اس کو پسند نہیں کریں گے, کیونکہ فی الوقت انڈیا جس موڑ پر کھڑا ہوا ہے, 11 دسمبر 2008 کی رپورٹ ہمیں یہ بتلاتی ہے ٹائمز آف انڈیا کے مطابق کہ فی الوقت ناسا میں جو سائنٹسٹ ہے, ناسا کے اندر جو سائنٹسٹ پائے جاتے ہیں اس میں 36% انڈین ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ انڈیا علمی اعتبار سے کس لیول پر جا رہا. اور اسی طریقے سے جس وقت پر بش صاحب نے انڈیا کا دورہ کیا تو اس وقت پر 22 فروری واشنگٹن اور 22 فروری کو وائٹ ہاؤس کی سیکرٹری نے یہ اعلان کیا کہ جس وقت پر بش صاحب انڈیا ہے, انڈیا جا کر انہوں نے جو تقریر وہاں پر دی امریکہ کے اندر اور انڈیا کے بارے میں جو انہوں نے تاثرات بیان کیے ہیں, وہ تاثرات کیا ہے, 22 فروری 2006 سے وائٹ ہاؤس سے شائع ہونے والی خبر کا حوالہ میں آپ کو دے رہا ہوں. اس خبر میں بتایا گیا ہے کہ بش صاحب انڈیا آتے ہیں اور واپس جا کر امریکہ کے سامنے یہ کہتے ہیں, اے امریکہ کے لوگوں جاگو, جس طریقے سے عرب کے لوگوں کو پیٹرول کی طاقت مل چکی ہے, اس طریقے سے انڈیا کو سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کی
کی شکل میں ایک دوسرے پیٹرول کی طاقت مل چکی ہے۔ اگر تم آگے بڑھ کر محنت نہیں کرو گے تو پھر وہ دن دور نہیں ہے کہ انڈیا تمہیں اوور رول کر کے نکل جائے گا۔ یعنی یہ دو رپورٹیں کافی ہیں یہ بتانے کے لیے کہ فی الوقت ہمارا انڈیا کس لیول پر جا رہا ہے۔ ایسے وقت پر اگر انڈیا کے اندر، بمبئی کے اندر، گجرات کے اندر، اگر کہیں پر بھی اڑیسا کے اندر یا آندھرا کے اندر کچھ بھی اگر دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں تو یہ انڈیا کی ترقی میں رکاوٹ ہوں گے۔ ہم نے ارادہ کیا ہے اسلام اور میڈیا، اور اسی طریقے سے قرآن اینڈ ماڈرن سائنس، آتنکواد کا ورودھ، اسلام اور دوسرے دھرموں میں ہم یہ ٹاپک جو لیتے ہیں اس کا مقصد یہ ہوتا ہے تاکہ انڈیا میں پائے جانے والے مختلف مذاہب کے درمیان جو غلط فہمی پائی جاتی ہے ان غلط فہمیوں کو دور کیا جائے، کیونکہ غلط فہمیاں پلنے سے آپس میں دراڑیں آتی ہیں۔ آپس میں جب لوگ دور ہونا شروع ہوتے ہیں غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں، غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں تو ان کے اندر ایک حسد اور جلن کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ جب حسد اور جلن کا جذبہ پیدا ہوتا ہے تو پھر دنیا دیکھتی ہے کہ معصوم انسانوں کو جلایا جائے گا، معصوم انسانوں کو کاٹا جائے گا، اور پھر کوئی بھی چاہے وہ کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو لیکن شریف انسان معصوم انسان کو جلتے ہوئے دیکھ نہیں سکتا۔ اس سے پہلے کہ وہ حالات آئیں، اس سے پہلے کہ طوفان آئیں ہمیں بند باندھ لینا چاہیے، اس سے پہلے کہ حالات گزر جائیں ہم کو چاہیے دین کی فکر کر نادا مصیبت آنے والی ہے، دین کی فکر کر نادا مصیبت آنے والی ہے، تیرے بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں۔ اس سے پہلے کہ حالات بگڑ جائیں، خاموش مزاجی تمہیں جینے نہیں دے گی، خاموش مزاجی تمہیں جینے نہیں دے گی۔ اس دور میں جینا ہے تو اسلام بتا دو۔ تو اسلام کی ٹاپک، اسلام پہ خاص طور سے زیادہ ایلیگیشن آتے ہیں، تو جو ٹاپک ہم نے لیا ہے اسلام اور میڈیا، اس کا میں نے آپ کو ریزن بتایا۔ اب آئیے ذرا ہم ٹاپک کی طرف چلتے ہیں۔ اسلام اور میڈیا، ایسا لگتا ہے کہ دونوں جیسے، یہ میڈیا کے بعض حلقے خاص طور سے اسلام اور مسلمان کے ورڈ جو بہت ہی اٹریکٹو ہوتے ہیں اس کو یوز کرتے ہیں، اور بعض گوشوں نے اس کو بزنس کا ذریعہ بنایا، اس کو کمائی کا ذریعہ بنایا ہے۔ جتنی خبر زیادہ ہاٹ رہے گی اتنا زیادہ اخبار بچ جائے گا، اتنا زیادہ نیوز چینل چلے گا۔ اس لحاظ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان کئی لوگوں کے روزی کا ذریعہ، کئی لوگوں کے پیٹ پالنے کا ذریعہ مسلمان ہے، اور اسی طریقے سے کئی میڈیا کے بعض گوشے آئے دن قرآن مجید پر اعتراضات کر رہے ہیں۔ اس لحاظ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ الحمدللہ قرآن مجید اپنے مخالفین کے پیٹ پالنے کے لیے بھی الحمدللہ ایک بہترین ذریعہ۔ اسلام اور میڈیا، خاص طور سے آپ اگر رینڈ، آر اے این ڈی، رینڈ کمیٹی جو کہ امریکہ کے اندر پائی جاتی ہے، اس کمیٹی کے ذریعے سے آنے والے فیوچر پلاننگ آپ معلوم کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ذرا سا جائزہ لیں گے تو اس میں پتہ چلے گا کہ آنے والے دنوں میں جس قسم کے ارادے اسلام اور مسلمانوں کے خلاف پائے جاتے ہیں اس کے اندر کہیں نہ کہیں پیمانہ چھلکتا ہوا نظر آتا ہے، اور وہ چیز جو چھپائی چھپتی نہیں وہ سارے چیزیں اس کے اندر آتی نظر آتی ہیں۔ اور میڈیا کے بعض گوشے اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جو حملہ کر رہے ہیں وہ کل ملا کر نو طریقے، نو طریقے سے اسلام اور مسلمانوں پر آئے دن یہ میڈیا حملہ کر رہا ہے۔ 1970 سے لے کر 1990 تک، 1970 سے لے کر 1990 تک یہ شیخ احمد داد رحمت اللہ علیہ نے جس وقت پر کرسچن کمیونٹی اور اسی طریقے سے یورپ اور امریکہ کو انہوں نے پیغام دیا، میسج دیا، اس دور میں حملے کی شکل ذرا الگ تھی۔ 1990 اور خاص طور سے WTC گرنے کے بعد اسلام اور مسلمانوں پر حملے کی ذرا نوعیت، اس کی جو شکل ہے یا اسٹائل ہے ذرا بدل چکا۔ پہلے شکل یہ تھی کہ بائبل لے کر عیسائی حضرات گھروں تک پہنچ رہے تھے، خاص طور سے ساؤتھ افریقہ جہاں پر 97 کرسچن پائے جاتے ہیں، جہاں پر 1.5% صرف مسلمان پائے جاتے ہیں، شیخ احمد داد رحمت اللہ علیہ کا زمانہ، وہاں پر
بائبل لے کر کرسچن گھروں تک پہنچ رہے تھے, لیکن آج کا ڈبلیو ٹی سی کے واقعے کے بعد میڈیا خاص طور سے حرکت میں آ چکی ہے, اور میڈیا کے بعد گوشے کوئی بھی موقع نہیں گواتے ہیں مسلمان اور اسلام کو کسی نہ کسی طریقے سے کیپچر کریں اور اخباروں کی زینت بنائیں. مثال کے طور پر آپ کے سامنے میں آپ کو بتاؤں گا کہ میڈیا کے بعض گوشے جو اسلام اور مسلمانوں پر حملے کر رہے ہیں, یہ نو طریقے سے حملے کر رہے ہیں, اور یہ جو نو طریقے ہیں اگر آپ غور کر کے دیکھیں گے یہ وہی نو طریقے ہیں جو قرآن مجید میں ہمیں بتائے جاتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے زمانے میں یہودی بھی اسی طریقے سے حملے کیا کرتے تھے. اس کا مطلب یہ نکلا کہ میڈیا کے گوشوں کے پیچھے کہیں نہ کہیں یہودیوں کا ضرور ہاتھ ہے. اگر آپ الغارۃ علی العالم الاسلامی پڑھ لیجئے یا زیانس پروٹوکولز کی کتاب پڑھ لیجئے آپ, یا اگر فری میسن کی کوئی بھی کتاب آپ پڑھ لیجئے, تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ وہ نو طریقے کے حملے ہیں کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے زمانے میں یہودی اس طریقے سے حملے کیا کرتے تھے. قرآن مجید پڑھنے کے بعد ہم کو سمجھ میں آ جاتا ہے. پہلا جو طریقہ میڈیا نے اپنایا ہے اثارت الشبہات. اثارت الشبہات کا مطلب یہ ہے allegations against اسلام, یعنی اسلام اور مسلمانوں کے خلاف اتنے allegation ڈالے جائیں, اتنے allegation ڈالے جائیں, اتنے شبہات, اتنے doubts کر دیے جائیں کہ مسلمان اس کو سنبھال نہ پائے, یعنی مسلمان تبلیغ کا سوچ بھی نہ سکے, مسلمان آگے بڑھ کر اسلام کو پیش کرنے کے بجائے صرف allegation اعتراضات کے جوابات دینے میں اتنے مصروف ہو جائیں تاکہ اسلام کو صحیح قالب میں یا صحیح ڈھنگ میں پیش کرنے کا ٹائم نہ ملے. اس کام کے لیے انہوں نے کہا کیا کیا, ٹائمز میگزین 1979 اور 16 اپریل کا یہ ایڈیشن ہے جس کے اندر ایڈورڈ سیڈ نے کہا, اورینٹلسٹ کہتے ہیں ہالینڈ اور پولینڈ سے جن کی شروعات ہوئی, کہ وہ لوگ جو ویسٹرن میں رہتے ہیں ویسٹ میں رہتے ہیں لیکن باتیں کرتے ہیں ایسٹ کی, استشراق کہا جاتا ہے ان کو, مستشرقین, طلب الشرق یعنی جو مشرق کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں, مڈل ایسٹ کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں لیکن رہتے ہیں وہ مغربی ممالک میں, ان کو کہتے ہیں اورینٹلسٹ, کہ وہاں رہتے ہوئے مڈل ایسٹ کے بارے میں سوچتے ہیں, ایسٹ کے بارے میں سوچتے ہیں, اورینٹلسٹ. اورینٹلسٹ میں سے ہی ایک شخص کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی, اس نے دیکھا کہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف کافی کتابیں لکھی جا رہی ہیں, اس شخص نے اورینٹلزم کے خلاف اس نے بغاوت کی, اور بغاوت کرتے ہوئے اس نے ایک رپورٹ شائع کی, اورینٹلزم کتاب اس شخص نے لکھی, پیج نمبر 54, اور اس شخص کا انٹرویو ٹائمز میگزین 1979 16 اپریل میں شائع ہوتا ہے, اور پورے دنیا کے مسلمانوں کے لیے سناٹا والی خبر چھائی ہوتی ہے. کہا کہ 150 سال میں, 150 سال کے اندر اسلام اور مسلمانوں کے خلاف اورینٹلسٹ نے جو کتابیں لکھی ہیں جس کی تعداد ہے 60,000 بکس ور ریٹن اگینسٹ اسلام, یعنی کہ 60,000 کتابیں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف لکھی گئی. کتنے دنوں میں؟ 150 سال میں. مطلب کیا نکلا جانتے آپ؟ اس کا مطلب یہ ہے اسلام اور مسلمانوں کے خلاف ایک دن کے اندر 125 بک, اسلام اور مسلمانوں کے خلاف ایک دن میں 125 بک لکھی گئی, یعنی ایک بک سے زیادہ. میں پوچھنا چاہتا ہوں ہم میں سے کتنے ایسے مسلمان ہیں جو ہم اسلام اور مسلمانوں کے ڈیفنس میں ہر دن ایک کتاب لکھ رہے ہیں, اسلام اور مسلمانوں کے ڈیفنس میں کتابیں لکھنے والے ہم میں کتنے موجود ہیں؟ جماعتوں کے جھگڑے یا سیاسی اعتبار سے مسلمان آپسوں میں جو اختلاف کرتے ہیں اس کے دفاع میں اور اس کے ڈیفنس میں تو ہم نے کئی کتابیں لکھتے ہیں, آپس میں ایک دوسرے کو اپنی بایوگرافی لکھتے ہیں, اپنا بیٹا بنا دیتے ہیں, اپنا ریزیومے سبمٹ کرتے ہیں, اپنا تعارف کرانے کے لیے پیچھے نہیں ہٹتے, لیکن قرآن مجید کا صحیح تعارف کرانے کے لیے, اسلام اور مسلمانوں کے ڈیفنس کے لیے ہم نے کتنی کتابیں لکھی ہم کو سوچنا چاہیے. ڈاکٹر اکرم ضیاء العمری کہتے ہیں 60,000 کتابیں تو یہ وہ ہیں
جو چھپ کر بازار میں پھیل چکی ہیں، ورنہ اورینٹلسٹ نے جو کتابیں لکھی ہیں وہ 200,000 کی تعداد میں جو ابھی چھپی نہیں ہیں، جو مخطوطات کی شکل میں موجود ہے، الماریوں میں ٹاپک وائز رکھی ہوئی ہیں، جیسے موقع نکلتا ہے نکالتے ہیں اور چھاپتے ہیں، اور نتیجے میں پلورلسٹک سوسائٹی، ایسے ملک جہاں پر مسلمان اور ہندو مل کر پائے جاتے ہیں، کرسچن مل کر پائے جاتے ہیں، وہاں پر جب یہ کتابیں پہنچتی ہیں تو فساد اور ہنگامہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ اور آپ تعجب کریں گے، اورینٹلسٹ نے جو اسلام اور مسلمانوں کے خلاف کتابیں لکھی، 70 زبانوں میں قرآن مجید کے انہوں نے ترجمے کیے، 40 سے زیادہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف وہ لوگ میگزین نکال رہے، 30 سے زیادہ ابھی تک اسلام کے اور مسلمانوں کے خلاف وہ کانفرنس قائم کر چکے ہیں، اور صرف مسلمانوں کے خلاف ہی نہیں بلکہ رگ ویدا، یجر ویدا، اتھر ویدا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ویدوں بھی پڑھتے ہیں، قرآن کو بھی پڑھتے ہیں، اور پڑھنے کے بعد اس کے اندر سے کچھ باریکیاں نکالتے ہیں، ایسے نازک پوائنٹ نکالتے ہیں جس کے ذریعے سے اسلام اور مسلمانوں اور خاص طور سے ملے جلے ایریوں کے درمیان اختلافات برپا کرنے میں آسانی پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ ہے طریقہ، اس کو کہتے ہیں میڈیا کا پہلا، میڈیا کے بعد گوشے، یعنی کہ بکس، کتابوں کی شکل میں میڈیا کہتے ہیں، میڈیٹر، اپنی بات کو پہنچانے کے لیے جو سورس یہاں پر استعمال کیا گیا وہ ہے بکس، کتابیں، میگزین، کانفرنس۔ یہاں پر میڈیا کے بعد گوشوں نے کتابوں کو انہوں نے استعمال کیا، یہ پہلا طریقہ ہے۔ اور میڈیا کو اگر ہم سمجھنا چاہیں، میڈیا کہتے کس کو ہیں، اگر کوئی شخص یہ کہے گا ہم میں سے کہ پھر میڈیا کا مطلب کیا ہے، میڈیا نکلا ہے میڈیٹر سے، یعنی آپ کی بات کو ماسز تک پہنچانے کے لیے درمیان میں جو سورس استعمال کیے جاتے ہیں، چاہے وہ پرنٹ میڈیا ہو، لکھائی کی شکل میں ہو، چاہے وہ الیکٹرانک میڈیا ہو، یا وہ پھر وہ ویژول میڈیا ہو جیسے پاور پوائنٹ پریزنٹیشن ہے، آڈیو بیس میڈیا ہو جیسا کہ ریڈیو ہے، یا پھر ویڈیو بیس میڈیا ہے جیسا کہ ٹیلی ویژن ہے، ان سارے سورسز کے ذریعے سے آج کے دور میں ڈیجیٹل میڈیا ہے، سیٹلائٹ میڈیا ہے، اس کے ذریعے سے سارے ماسز تک باتیں پہنچائی جاتی ہیں۔ اس میں سے بک، میگزین، کانفرنس، یہ وہ سارے طریقے جس کو اورینٹل استعمال کر رہے ہیں۔ ایک مرتبہ میرا بیان ہوا تھا، سلیکٹڈ گیدرنگ تھی آڈینس کی، جس کے اندر تقریباً 100 سے 200 لوگ موجود تھے، اور حیدرآباد کی کریم آف دی سوسائٹی جو پورے مسلمانوں پر مشتمل تھی۔ میں نے اپنے بیان میں کہا، آپ لوگ جو پائے جاتے ہیں یہاں پر 200 لوگ، آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو مغربی ممالک کا، ویسٹرن ممالک کا آپ لوگ سفر کرتے ہیں؟ سب نے ہاتھ اٹھایا کہ ہم نے کہیں نہ کہیں فرانس، جرمنی، کہیں نہ کہیں کا ہم نے دورہ کیا۔ تو ایسے وقت پر میں نے ان سے کہا، میں غیب نہیں جانتا، لیکن ایک بات ضرور میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ آپ لوگ جو اتنا سفر کر رہے ہیں غیر مسلم ممالک کا، آپ لوگوں کے گھر میں، کسی نہ کسی ہر گھر میں کوئی نہ کوئی اورینٹلسٹ کی بک ضرور ہے۔ میں غیب نہیں جانتا لیکن میرا تجربہ بتاتا ہے۔ تو ایک صاحب نے اٹھ کر کہا، میں 100% آپ کو چیلنج کرتا ہوں، میرے گھر میں تو ایسی بک ہو ہی نہیں سکتی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں غیب نہیں جانتا، لیکن ایک مرتبہ ضرور جا کر اپنے گھر میں کراس چیک کر لیجئے، کوئی نہ کوئی اورینٹلسٹ کی بک آپ کے پاس سے اسلام اور مسلمانوں کے فیور میں دیکھنے میں ملے گی، لیکن رہے گی وہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف۔ دوسرے دن وہ گئے، دوسرے دن مجھے فون آیا، ارشد بھائی میرے گھر سے 20 والیوم میں اورینٹلسٹ کی بک نکلی۔ کتنے والیوم میں؟ 20 والیوم میں۔ کیونکہ اورینٹلسٹ نے ایک بک لکھی ہے، اکثر جو ویسٹرن ممالک کو جاتے ہیں وہ سارے لوگ وہ کتاب خاص طور سے لاتے ہیں، جس کو کہتے ہیں اسلامک انسائیکلوپیڈیا، یعنی اے سے لے کر زیڈ تک اس نے اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں لکھا ہوا ہے، زیڈ فار زکاہ، اے فار اللہ، بی فار بسم اللہ۔ ایک مسلمان دیکھے گا، اتنا آسان ہو گیا علم، اتنا آسان ہو گیا کہ ڈکشنری وائز معلومات مل رہی، فوراً پک کرے گا، یہ نہیں دیکھتا کہ وہاں پر لکھنے والا کون ہے، کونے میں نام لکھا ہوا رہے گا جان، پال، پیٹر، غور نہیں کرے گا۔ یعنی اگر آپ جس بڑے شہر میں، آپ کسی بھی بڑے مال پہ چلے جائیں، آپ خود جا کر دیکھ سکتے ہیں، کسی بھی بڑے شہر کے کسی بھی مال پر، بڑے دکانوں پر آپ چلے جائیے، یا پھر ایئرپورٹ پر، ایئرپورٹ میں جو کتابوں کا
سیکشن ہوتا ہے آپ وہاں جا کر پوچھئے بھائی آپ کے پاس اسلام اور مسلمانوں سے کے لیے کوئی کتاب ہے یا نہیں ہے, تو فوراً آپ کو نکال کے کیا بتائیں گے, کتاب بتائیں گے. ISLAM. ایک مسلمان جو عام کالج کو پڑھنے والا ہے, کالج میں جانے والا ہے, اس کو اتنے ڈیٹیل نہیں معلوم ہوتے ہیں, جیسے وہ اسلام دیکھتا ہے اٹھا لیتا ہے اور اس کے دماغ میں ڈاؤٹس بھر جاتے ہیں. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کتاب کا نام ہوتا ہے MUHAMED, محمد, ارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مجھے پڑھنا چاہیے, فوراً لے لیتا ہے, راستے بھر پڑھتا جاؤں گا. جبکہ ہمارے پاس مسلمان کتابیں لکھتے ہیں, ہم اپنے علماء کا احترام کرتے ہیں, ہم کسی بھی عالم کو, چاہے وہ کسی بھی مسلک کا ہو اور سنی مسلک کا ہو, کسی بھی مسلک کا ہو, ہم ان سب کا احترام کرتے ہیں. لیکن یہ ضرور گزارش رکھوں گا, اپنے کتابوں کے جو آپ ٹائٹل رکھتے ہیں بڑے مشکل ٹائٹل ہے, آج کے نوجوان کو سمجھتے نہیں ہیں. مثال کے طور پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر جو کتاب ہوتی ہے سرور کائنات, ایک آدمی, ایک نوجوان بچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بایوگرافی پر پڑھنا چاہتا ہے, اس کو پتا نہیں کہ سرور کائنات کا مطلب کیا ہے. یہ بہت ہی خالص اور گاڑا ورڈ ہے. وہ آپ کی سرور کائنات والی بک لے گا یا اورینٹلسٹ کی محمد لے لے گا صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ظاہر بات ہے ایک عام آدمی دیکھے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, فوراً لے لے گا. سروے کرانا پتا نہیں کس کے بارے میں ہے, کون سے آدمی, کون سرور صاحب کون تھے نہیں معلوم, آدمی نکل جائے گا. ہمارے بک کے ٹائٹل اور اورینٹلسٹ کے بک کے ٹائٹلوں میں بڑا فرق ہے. ہمارے پاس اردو بتانے کا نظریہ پایا جاتا ہے اور اپنا علم بتانے کا, دیکھو مجھے کتنا بڑا علم حاصل ہے, لیکن اورینٹلسٹ کے پاس یہ ہے کہ نوجوان کون سی زبان سمجھتا ہے اس زبان میں وہ کتاب لکھ رہے. نتیجے میں ہمارے نوجوان بچے جو باہر سے آتے ہیں ان کے دماغوں کے اندر الیگیشن زیادہ اس لیے پائے جاتے ہیں کیونکہ ہم میں کے مسلمانوں کا اکثر جو ٹائم ہے کہاں جا رہا ہے. یعنی پہلے پوائنٹ پہ بھی میں آپ کو میڈیا کا جو پہلا ہے بڑا شدید حملہ ہے, یعنی یوں سمجھیے کہ میرے حساب سے یہ 9 حملوں میں سب سے زیادہ ٹف یا شدید حملہ اگر ہے تو پہلا ہی حملہ ہے. اکثر جو مسلمان ہوتے ہیں 5 سال سے لے کر 20 سال یہ جو عمر ہوتی ہے, اکثر مسلمان بچوں کی یہ عمر کے دن کے 8 گھنٹے کہاں جاتے ہیں, یا تو اسکول میں آتے ہیں یا تو کالج میں جاتے ہیں. 5 سال سے لے کر 20 سال کی عمر کے بچوں کا یہ ٹائم یا تو اسکول میں جاتا ہے یا تو کالج میں جاتا ہے. اب اگر ہمارے جو مسلمان معاشرے کے جو تھنک ٹینک ہیں, ڈیسیشن میکرز ہیں, بڑے ہیں, مالدار ہیں, ان کے بچے کہاں رہتے ہیں یہ ٹائم پہ, 5 سال سے لے کر 18 سال کی جو 20 سال کی جو بہترین عمر ہے, دن کے 8 گھنٹے اسکول میں چلے جاتے ہیں. اور اسکول میں بھی کون سے, کرسچن مشنری اسکول میں, ویداس مشنری اسکول میں. یعنی اس بچے کو فجر کی نماز نہیں پڑھتا, قرآن مجید نہیں پڑھتا, جو بستہ اٹھا کر اسکول کی طرف نکل جاتا ہے, پھر اثر میں آتا ہے, وہاں پر جب اثر تک لوٹتا ہے تو بچے کی جو پروڈکٹیویٹی ٹائم ہے, یعنی وہ ٹائم جہاں پر بچہ بہت ہی حساس بشاش ہوتا ہے, اس کا مین ٹائم کرسچن مشنری اسکول میں جا رہا ہے, جہاں پر اس کو رائم پڑھائے جاتے ہیں, جہاں پر اس کو شلوکاس پڑھائے جاتے ہیں. یعنی معصوم مسلمان کے بچے کا دماغ اسلام اور مسلمانوں کی تعلیمات سے بالکل خالی ہوتا ہے اتنی عمر تک, جبکہ وہ بالکل جوانی کا, عین جوانی کا مرحلہ ہوتا ہے. اس کے بعد بچہ گھر کو لوٹتا ہے, اثر کے لیے کھیلنے جاتا ہے. جہاں پر کھیلنے جاتا ہے تو وہ گراؤنڈ, وہاں پر قسم قسم کے عرب کے بچے ہوتے ہیں, کبھی کوئی سعودی عرب سے آیا, کوئی شہر سے آیا, کوئی باہر سے آیا, الگ الگ قسم کی گالیاں اسے ملتی ہیں. آپ کے بچے کو کیا مل رہا ہے, مختلف قسم کے گالیوں والا ماحول, پلے گراؤنڈ. پھر اس کے بعد یہ بچہ گھر کو آتا ہے مغرب کے بعد, تو ٹی وی کے سامنے کم سے کم 2 گھنٹے بچے کے چلے جاتے ہیں, اور اگر اس دن اگر میچ رہے گا تو سمجھیے کم سے کم 4 گھنٹے چلے جائیں گے. پھر اس کے بعد 1 گھنٹہ میگزین یا پیپر کے سامنے چلا جاتا ہے. یعنی اسکول میں ٹائم جا رہا ہے, میگزین کے سامنے ٹائم جا رہا ہے, اخبار کے سامنے ٹائم جا رہا ہے, اور ٹی وی کے سامنے ٹائم جا رہا ہے. اب آپ دیکھیں کرسچن مشنریز کس طریقے سے ہمارے نوجوان بچے کے اس ٹائم کو یوٹیلائز کر رہے ہیں. اسکولوں کے ذریعے سے ہم مسلمانوں کے بچوں کو وہ پوری طریقے سے کیپچر کر لیتے ہیں, 8 گھنٹے ان کو بہترین مل گئے. یعنی جیسے کرسچن مشنری کے 3 اصول مشہور ہیں, استعمار,
استشراق ارتداد، ٹائم موقع ملا تو مسلمان کو مرتد کر دو، اگر مرتد نہیں کر سکے تو کم سے کم مسلمان باقی رہنے مت دو، اور اگر یہ بھی نہیں کر سکے تو کم سے کم ان کے ملکوں کو کیپچر کر لو، انویژن کر لو۔ ہمیشہ سے کرسچن مشنری کے بعد گوشوں کا یہ اندازہ رہا ہے۔ اسکولوں کے دوران اسلام، ہو سکتا ہے کہ بچہ مرتد نہ رہے لیکن ظاہر میں اسلام نام رہ جائے گا، لیکن دماغ کے اندر اسلام کے خلاف ڈاؤٹس ڈال دیے جائیں گے۔ اسکول تو بچے کا جو ٹائم اسکول میں جا رہا تھا، کرسچن مشنریز نے بہترین اسکولوں کا بیلٹ ڈال دیا۔ ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ ایسے اسکول کوالٹی والے قائم کریں تاکہ ہمارے مالدار، جو معاشرے کے مالدار لوگ ہیں، وہ لوگ دوسری جگہ پر کیوں جائیں گے جب ان کو پتا چل جائے گا مسلمان خود اچھی طرح پڑھا رہا ہے۔ یعنی مسلمان کا بھی مالدار یہ نہیں چاہے گا کہ اس کا بچہ دہری نکلے، وہ بھی یہ نہیں چاہے گا کہ اس کا بچہ تباہ ہو جائے، لیکن اگر ہم خود اپنے اچھے اسکول کوالٹی والے ڈالیں گے تو ہم میں کا آدمی دوسرے پہ کیوں جائے گا؟ تو ہم کو چاہیے کہ ایسے اسکول ڈالیں۔ پھر اس کے بعد کرسچن مشنریز نے دیکھا کہ یہ بچوں کا ٹائم میگزین کے سامنے جا رہا ہے، اخبارات کے سامنے جا رہا ہے۔ اب دیکھیں میگزین اور اخبارات میں کس طریقے سے لوگ پہنچ رہے ہیں۔ فی الوقت مسلمان جو میگزین نکالتے ہیں، دو میگزین بڑے مشہور ہیں، ایک ہے اسنا جو امریکہ کا ہے، اور اسی طریقے سے دوسرا میگزین پایا جاتا ہے اسلامک وائس جو انڈیا سے نکلتا ہے انگلش میں۔ اردو میں ہمارے میگزین کی بھرمار ہے، انگلش میں میگزین ہمارے شاید ہی نظر آتے ہیں۔ اسلامک وائس کی تعداد بہت اگر آپ کر لیں تو 1,00,000، اور اگر آپ اسنا کے جو میگزین نکلتے ہیں مہینہ مہینہ بہت اگر آپ کر لیں تو 1,00,000، اس سے کچھ کم یا اس سے زیادہ۔ لیکن جو کرسچن مشنری کا ایک چھوٹا سا فرقہ ہے جس کو کہتے ہیں جہواس وٹنس کے دو میگزین نکلتے ہیں، ایک میگزین ہے واچ ٹاور، یہ جو میگزین نکلتا ہے 20.1 million کی تعداد میں یہ میگزین 25 pages میں، نیٹ، بہترین کور، اٹریکٹو، گلیمرس، نوجوان دیکھتا ہی اٹھائے گا، پڑھنا چاہے گا، دل للچائے گا، ہاتھ لگیں گے اور ڈاؤٹس اندر چلے جائیں گے۔ باسٹور 20.1 million کی تعداد میں ایک میگزین پھیل رہے ہیں 25 pages میں، بڑی آسانی کے ساتھ پڑھ کے آپ اس کو کہیں نہ کہیں پھینک دے سکتے، کہیں نہ کہیں پڑھ لے سکتے، ڈاؤٹس اندر چلے جائیں گے، میگزین کا کام ختم۔ آپ کہیں گے ہو سکتا سال میں ایک مرتبہ نکال رہے ہوں گے، سال میں ایک مرتبہ نہیں نکال رہے، مہینے میں ایک مرتبہ نہیں، 15 دن میں ایک مرتبہ۔ کتنے زبانوں میں؟ 120 زبانوں میں نکالتے۔ دوسرا میگزین ہے اویک میگزین، 16 million، اویک میگزین کی تعداد کیا ہے 16 million، اور کتنے زبانوں میں نکلتا ہے؟ 80 زبانوں میں نکلتا ہے، 15 دن میں ایک مرتبہ۔ تصور کیجئے کہ یہ میگزین پورے جا رہے ہیں، لوگ پڑھ رہے ہیں، فری میں ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے۔ ہمارے پاس میگزین نکلتا بھی ہے تو اس کی قیمت اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ مسلمان ہی خریدنا نہیں چاہتا تو دوسروں کیا دے گا گفٹ میں۔ ایسا نہیں کہ مسلمانوں کا پیسہ نہیں ہے۔ تو جو بچے کا ٹائم اسکول میں جا رہا ہے کرسچن مشنری اسکول، بچے کا ٹائم میگزین میں جا رہا ہے بہترین قسم کے میگزین اور اخبارات، yahoo.com پہ جائیں گے تو فی الوقت 36,000 نیوز پیپر دنیا میں ہائی لیول پر نکل رہے ہیں، اس میں مسلمانوں کے اخبار شاید ہی آپ کو نظر آئیں گے۔ جو ٹاپک ہمارا چل رہا تھا کہ میڈیا کے اسلام اور مسلمانوں پر 9 طریقے سے حملے ہو رہے ہیں، یعنی میڈیا کے بعض گوشے اسلام اور مسلمانوں پر 9 طریقے سے حملے کر رہے ہیں۔ پہلا حملہ ہے الیگیشنز اگینسٹ اسلام، اثارت الشبہات کے ڈاؤٹس کریٹ کرنا، اتنے زیادہ ڈاؤٹس کریٹ کیے جائیں اس کے لیے وہ تاک میں رہتے ہیں، کتابوں کی شکل میں، میگزین کی شکل میں۔ 5 سال سے لے کر 20 سال کا جو بچہ ہوتا ہے، اس عمر کے بچے اکثر ٹائم یا تو ٹی وی کے سامنے گزارتے ہیں، یا تو میگزین کے سامنے گزارتے ہیں، یا تو نیوز پیپر کے سامنے گزارتے ہیں، یا پھر ان کا ٹائم اسکول میں جاتا ہے۔ کرسچن مشنریز اسکول اتنے زیادہ قائم ہو چکے ہیں کہ ہمارے بچوں کے دماغ، معصوم بچوں کے دماغ کرپٹ ہو رہے ہیں، مسخ ہو رہے ہیں، اور ان کے دماغوں کے اندر الیگیشن بڑھتے جا رہے ہیں۔ اب یہ بچہ اخبار پڑھتا ہے اور پرنٹ میڈیا میں اتنا زیادہ وہ آگے جا چکے ہیں، جیسا کہ میں نے آپ سے کہا
20.1 million मैगजीन सिर्फ वॉच टावर के हैं और अवेक मैगजीन के 16 मिलियन मैगजीन की तादाद में वो लोग निकाल रहे हैं, जो वॉच टावर 120 जबानों में और अवेक मैगजीन 80 जबानों के अंदर निकाला जा रहा है। फिर उसके बाद बच्चा जब टीवी के सामने बैठता है, फिल वक्त पूरे दुनिया में लगभग 20,000 टीवी स्टेशन पाए जाते हैं, 20,000 टीवी स्टेशन पाए जाते हैं, उसमें से सिर्फ अमेरिका के अंदर 1,672 टीवी स्टेशन पाए जाते हैं और उसमें से 83 टीवी स्टेशन ईसाई क्रिश्चियन मिशनरी के हाथ में। तसव्वुर कीजिए कि हमारा मुसलमान जो अमेरिका के अंदर रहता है, जो यूरोप के अंदर रहता है, पता नहीं कि वो लोग किस किस टीवी स्टेशन के जरिए से जद में आ रहे हैं और उनका दिमाग का क्या हाल होगा, अल्लाह ही बेहतर जानता है। इसके मुकाबले में मुसलमानों के पास टीवी स्टेशन तो दूर की बात है, यानी टीवी स्टेशन का मतलब ये होता है उसके तहत फिर कई चैनल निकल जाएंगे। सिर्फ क्रिश्चियन मिशनरी के 83 टीवी स्टेशन अगर आप जाएंगे islambox.com उसके अंदर देखेंगे तो मुसलमानों के 8 चैनल बताए जाते हैं, जो फिलहाल दुनिया में इंटरनेशनल लेवल पर मुसलमानों के 8 चैनल पाए जाते हैं और ये 8 चैनल उतने हाई लेवल के या उतने ज्यादा वास्ट लेवल पर जिनकी रीच उतनी ज्यादा अभी नहीं है। उसमें से अल्हम्दुलिल्लाह कुछ कुछ चैनल आए हैं, जैसा कि आप देखते हैं पीस टीवी है, उसमें से एक सऊदी अरब का कनात अल जजीरा, अलग अलग टाइप के सऊदी अरब से कोशिश की जा रही है, अल मज चैनल, पीस चैनल, ये इस्लाम और मुसलमानों को रिप्रेजेंट करने का के लिए एक बेहतरीन जरिया है। लेकिन हमको चाहिए कि ये लेवल और भी ज्यादा बढ़े, हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं ताकि हक बात और भी बड़े लेवल पर पहुंच सके इंशाल्लाह। तसव्वुर कीजिए कि जब मीडिया में टीवी स्टेशन को यूज करने का इस हद तक मुसलमान बिल्कुल पीछे नजर आते हैं, हमारे बच्चे जो टीवी के सामने उनका टाइम जा रहा है, पता नहीं कि उनके जहनों का क्या हाल होगा। इस तरीके से डाउट्स मुसलमान नौजवान के बच्चे में दिन ब दिन भरे जा रहे हैं। सेकेंड जो तरीका है, इस मीडिया के बाज गोशे जो इस्लाम और मुसलमानों को अटैक करते हैं, उसका सेकेंड तरीका है आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोडिंग, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट और मिस कोडिंग, यानी कतउस सियाक, सियाक को सबाक से कोई चीज काट देते हैं। कुरान मजीद लेते हैं, पढ़ते हैं, ट्रांसलेशन पढ़ते हैं, आगे पीछे की आयतों को काट देते हैं, उसमें से जो माना उनके मतलब का होता है पिक करते हैं और उसको मीडिया के अंदर मासेस में फैला देते हैं। करीब में हमें दो मिसालें मिलती हैं इसकी। एक तो है जनाब अरुण शूरी साहब, जो बंबई के रहने वाले हैं, जो एडिटोरियल कॉलम लिखने के लिए काफ़ी मशहूर जाने जाते हैं। इन्होंने किताब लिखी है वर्ल्ड ऑफ फतावा, फतवों की दुनिया। इस किताब के सफ़ा नंबर 500 यानी अतराफ में अगर आप पढ़ेंगे तो उसके अंदर ये बताया गया, सूरह तौबा सूरह नंबर 9 के आयत नंबर 5 के अंदर कुरान कहता है सारे हिंदुओं को मार दिया जाए। अरे हिंदू भाइयों बेदार हो जाओ, देखो ये कुरान कहता है सारे हिंदुओं को मार दिया जाए। जाहिर बात है जुमला फसाद के भड़कने के लिए देर नहीं लगता, लेकिन हम कहना चाहेंगे कि पूरे कुरान मजीद में हिंदू का वर्ड है ही नहीं, पूरे कुरान मजीद में हिंदू का वर्ड एक मर्तबा भी नहीं है। पता नहीं कि ये ट्रांसलेशन जो जनाब अरुण शूरी साहब ने किया है, पता नहीं कि ये उन्होंने ट्रांसलेशन कहां से लाया है। सूरह तौबा सूरह नंबर 9 के आयत नंबर 5 के अंदर फक्तुलुल मुशरिकीना काफतन, सारे मुशरिकों को मार दिया जाए वर्ड, उससे उन्होंने तर्जमा किया मुशरिकीन के ब्रैकेट में डालकर कि इससे मुराद हिंदू है, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। और अगर मैं तो कहता हूं कि आगे और पीछे वाली आयत तो दूर की बात है, सिर्फ अगर इसी आयत को अगर गौर से पढ़ लें तो ये डाउट क्लियर हो जाएगा। इसी आयत के अंदर अल्लाह ताला क्या करें, फअतिम्मू इलैहिम अहदहुम इला मुद्दतिहिम, यानी सूरह तौबा सूरह नंबर 9 के आयत नंबर 5 के अंदर अल्लाह ताला ने दो गिरोह का जिक्र किया है, कहा कि अरब के बाद लोग थे जो अहद को उन्होंने नहीं तोड़ा था और अरब के बाद लोग थे जिन्होंने अहद को तोड़ डाला था। कहा कि वो मुशरिकीन, यहां पर अलिफ लाम
جو ہمارے علماء کرام جانتے ہیں، اور اسی طرح دنیا کا کوئی بھی آدمی کوپٹک کرسچن بھی کیوں نہ ہو جو عربی زبان جانتا ہے، اس سے بھی آپ پوچھئے، عربی لینگویج کے اندر الف لام معہود ذہنی کا ہوتا ہے، جیسا کہ آپ کہتے ہیں ایپل جنرل ایپل، این ایپل جنرل ایپل، دا ایپل پرٹیکولر ایپل، تو اسی طریقے سے عربی میں بھی جب کہتے ہیں مشرکین جنرل مشرکین، المشرکین پرٹیکولر مشرکین، یعنی مکے کے اطراف میں پائے جانے والے وہ مشرکین جنہوں نے معاہدہ توڑ دیا تھا ان کے بارے میں یہاں پر بتلایا جا رہا ہے، دنیا کے سارے مشرکوں کے مارنے کی بات نہیں ہو رہی۔ اگر اسلام سارے مشرکوں کو مار دینے کی بات کر دیتا کہ جتنے بھی غیر مسلم ہیں بس ان کو مار دینا ہے، اگر یہ بات صحیح ہوتی تو فتح مکہ کے موقع پر بہترین موقع تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں تلوار ہے، صحابہ اکرام اشارے کے منتظر ہیں، اور سامنے لوگ پورے نہتے پڑے ہوئے ہیں، کفار قریش ہے جنہوں نے ستایا تھا، اور حق پہنچتا تھا دنیاوی اعتبار سے حق پہنچتا تھا کہ بدلہ لے لے، لیکن اس کے باوجود بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے موقع پر، فتح مکہ کے موقع پر آپ نے قتل نہیں کیا بلکہ کہا معافی کا اعلان کر دیا۔ اگر سارے مشرکوں کو مار دینے کا اسلام میں نظریہ ہوتا تو فتح مکہ کے اوپر بڑا بہترین موقع تھا مشرکوں کو مار دینے کا، اس آیت پہ عمل کرنے کا۔ اس کا مطلب یہ نہیں، یہ ہے کہ وہاں پر المشرکین سے مراد پرٹیکولر وہ مشرکین جنہوں نے معاہدہ توڑ ڈالا تھا، ان کے خلاف اعلان جنگ کرنے کی بات کی۔ اس کی مثال ایسی ہے، کمشنر صاحب پولیس کسی ایریا میں کہتے ہیں بھون ڈالو اس سارے لوگوں کو، مار ڈالو، ختم کر ڈالو، بھون ڈالو سب کو۔ ایک سال کے بعد ایک پولیس والا آ کے بھوننا شروع کر دیا، کٹک کٹک، پھر اس کو لوگ کہہ رہے کیوں مار رہے ہیں، کمشنر صاحب آ کے پوچھیں گے ارے کیوں مار رہے ہیں بھائی آپ، تو وہ کہے گا نہیں آپ نے کہا تھا ان سارے ایریے کے لوگوں کو بھون ڈالو، تو وہ کہے گا ارے میں تو گزشتہ سال اس وقت پرٹیکولر ٹائم کے لیے میں نے کہا تھا، آج میں نے کہا کہا۔ تو اس کو کہتے ہیں آؤٹ آف کانٹیکسٹ، ایک جملے کو لے کر اپنے حساب سے اپنے ٹائم میں فکس کر لینا۔ تو قرآن مجید نے جس وقت پر اعلان کیا وہ پرٹیکولر مشرکین جنہوں نے معاہدہ توڑا تھا، اسی آیت کے اندر باتیں موجود ہیں۔ اس طرح کی اور ایک غلطی میڈیا کے بعد گوشوں کے اندر جو کی گئی ہے، ڈچ زبان میں ایک فلم نکلی، فلم فتنہ، الرسالہ، فلم فتنہ آپ نے سنا ہوگا، اخبار میں کافی مسلمانوں نے ہنگامہ بھی کیا تھا۔ یہ فلم ہالینڈ سے شائع ہوئی، اور یہ فلم 17 منٹ کی، اس 17 منٹ کی فلم میں یہ بتایا گیا کہ نعوذ باللہ ایک پلین ہے جو پھٹنے والا ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ اپنے آپ کو بم باندھ کر ایک بلڈنگ میں گرنے والے ہیں تاکہ جہاد کر کے حوروں کو کما لے، نعوذ باللہ من ذلک۔ اور اس کے اندر جو آیت یوز کی گئی ہے وہ آیت کیا ہے، سورہ انفال سورہ نمبر 8 کی آیت نمبر 60، وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ۔ ٹرانسلیشن، میڈیا کا جو حملہ ہوتا ہے، سیکنڈ ٹائپ کا حملہ کیا ہوتا ہے، آؤٹ آف کانٹیکٹ، کوڈنگ آؤٹ آف کانٹیکٹ، یعنی آیتوں کو پک کرتے ہیں، اس کے سیاق و سباق سے کاٹ لیتے ہیں، اطراف سے کاٹتے ہیں اور اپنے حساب کا معنی بتاتے ہیں۔ دوسری غلطی، ڈچ زبان کے اندر 17 منٹ کی فلم فتنہ نامی نکلی، اور پورے ہالینڈ سے یہ شائع ہوئی، جس کے اندر بتایا گیا سورہ انفال سورہ نمبر 8 کی آیت نمبر 60 کو کوٹ کیا گیا، کہا کہ اللہ کے دشمنوں کو ختم کر دیا جائے، مطلب قرآن میں اللہ کے دشمن کہتے ہیں جو بھی کلمہ نہ پڑے سب کو مار دینے کی بات کہہ رہے ہیں۔ اس طرح سے یہ فلم کے اندر بھڑکایا گیا، فتنہ ڈالا گیا اور بھڑکایا گیا۔ اگر آپ غور کریں گے سورہ توبہ سورہ نمبر 9 کی آیت نمبر 5، سورہ انفال سورہ نمبر 8 کی آیت نمبر 60، یہ دو آیتوں کی اگر آگے کی آیت پڑھ لیں گے تو مسئلہ ختم ہو جائے گا، لیکن پڑھتے نہیں۔ تعجب کریں گے، جناب ارون شوری صاحب نے سورہ توبہ سورہ نمبر 9 کی آیت نمبر 5 کا ترجمہ لکھا، آیت نمبر 7 کا لکھا، درمیان میں آیت نمبر 6 چھوڑ دی۔ اگر آیت نمبر 6 پڑھ دیتے تو جواب مل جاتا تھا، لیکن وہ آیت کوٹ کیوں کریں گے جس کے اندر سے جواب مل جائے، لہذا آہستہ سے انہوں نے جمپ کیا آیت نمبر 7 پر۔ اگر آیت نمبر 6 بھی پڑھ لیتے تو مسئلہ ختم ہو جاتا۔
آیت نمبر 6 سورہ توبہ کی اور سورہ انفال کی آیت نمبر 61 62 60 کے بعد کی دو آیتیں پڑھیے. کیا کہہ رہے اللہ تعالیٰ؟ وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَا مَنَعَ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَعْلَمُونَ. کہہ رہے ہیں کہ اگر جنگ چل رہی ہے, مسلمان سب بستہ ہیں پورے کے پورے, سامنے غیر مسلم پائے جاتے ہیں اور مسلمانوں کا کمانڈر ٹھہرا ہوا ہے, کہتا ہے آکرمن چلو حملہ کرو, عین اس وقت پر سامنے کے صف میں سے غیر مسلم کہتا ہے ایک اٹھ کر مجھے امن چاہیے, مجھے امن چاہیے, تو ایسے وقت پر مسلمان کو اللہ تعالیٰ کیا کریں, فَأَجِرْهُ فَأَقِمْ, جیسے کہتے ہیں نماز پڑھنا جیسے فرض ہے ویسے وہ غیر مسلم جو امن مانگ رہا ہے اس کو امن دینا فرض ہے. اگر سارے مشرکوں کو مار دینے کی بات ہوتی تو پھر اس کو امن دینے کی بات کیوں ہوتی اسلام میں؟ فَأَجِرْهُ, اور کیا کہا گیا؟ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ, اور اس کو قرآن سنایا جائے پناہ دینے کے بعد, کیونکہ مسلمان صرف دنیا میں نہیں بلکہ آخرت میں جہنم سے بھی پناہ دینا چاہیے اس کو. قرآن کیوں سناتے؟ تاکہ آخرت میں بھی اس کو پناہ مل جائے, جہنم سے پناہ مل جائے. اس کو قرآن سنایا جائے گا, یہ لو دنیا میں ہم نے تو پناہ دے دی, آخرت میں بھی پناہ چاہیے تو قرآن سیکھ کر کلمہ پڑھو تاکہ آخرت میں بھی جہنم کی آگ سے پناہ مل جائے. پھر کیا کہہ رہے؟ نہ صرف پناہ دو, ثم ابلغہ ما منع, کہہ رہے کہ اگر غیر مسلم ہو سکتا اس کے پیچھے پیچھے آ کے اس کو ماریں گے نا, یہاں کیوں گے تم, کیوں من مانگے؟ کہا کہ غیر مسلموں کے حملے سے بچا کر پروٹیکشن جگہ پر رکھنے کی بھی ذمہ داری مسلمانوں, ایک تو پناہ دینا ہے, دوسرا پھر غیر مسلم بھی حملہ نہ کرے اس کے لیے بھی پروٹیکشن دینا مسلمان کی ذمہ داری. میں پوچھنا چاہتا ہوں, جرمنی کا کانسٹیٹیوشن لائیے, فرانس کا کانسٹیٹیوشن لائیے, یو این کا لائیے, دنیا کا وہ کون سا کانسٹیٹیوشن ہے جو اتنے زیادہ امن کی بات کرتا ہے کہ دشمن کو پروٹیکشن جگہ پہ رکھنے کی بات کرتا ہے؟ اسلام نے جتنے امن کی بات کہی دنیا میں کوئی مذہب اور دنیا کا کوئی قانون اتنے زیادہ امن کی بات نہیں کرتا. اگر یہ آیت پڑھ لیتے تو سمجھ میں آ جاتا کہ ہر مشرک کو مارنے کی بات قرآن مجید میں نہیں ہو رہی ہے. ایک مشرک اگر پناہ مانگتا ہے, سورہ انفال سورہ نمبر 8 کے آیت نمبر 61 اور 62 میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اگر پوری قوم پناہ مانگ لے تو کیا کریں گے؟ وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, اگر پوری قوم تمہارے پاس امن کے لیے مانگے تو کہو فجنہ لہا, جیسے نماز پڑھنا فرض ہے پوروں کو امن دینا فرض ہے, اس سے زیادہ امن کی بات انسان کو دماغ میں آ سکتا ہے؟ ارے یہ لوگ پناہ پناہ کہہ کر امن امن کہہ کر ہو سکتا اندر گھس کر ہماری صفوں میں چھرا گھونپیں گے, پیچھے سے حملہ کریں گے, کانسپریسی کریں گے, سازش کریں گے, کہ انسان کو دماغ میں آ سکتا خیال؟ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ, اگر وہ گھس کر تمہیں دھوکہ دیں گے اس کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں, اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کریں گے, تمہارا کام ہے بس پناہ دینا. دنیا کا وہ کون سا قانون ہے جو اتنے زیادہ امن کی بات کرتا ہے؟ یعنی آؤٹ آف کانٹیکسٹ, قرآن مجید کی آیتوں کو اگر کانٹیکسٹ میں پڑھا جائے تو ایسے غلط فہمیاں ہوتی نہیں ہیں. یہ میڈیا کے بعد گوشے آؤٹ آف کانٹیکسٹ لے کرتے ہیں تاکہ ٹاپک کو ہاٹ بنایا جائے. اپنے تھوڑے سے پیسوں کو بنانے کے لیے معصوموں کی جان کو لے لینا دنیا کا کوئی بھی مذہب, دنیا کا کوئی بھی شریف انسان اس کو پسند نہیں کرتا. تیسرا ٹاپک تلبیسات. قرآن میں بھی آپ نے کہا نا میں نے تلبیس, تلبیس کا مطلب ہے کہ ٹو مالائن اینڈ give wrong interpretation, misinterpreting, misinterpreting of Islam, یعنی اسلام کو غلط طریقے سے پیش کرنا, اسلام کے تعلیمات کو اپنے حساب سے پیش کر لینا. کوئی بھی آیت لیتے ہیں اپنے طرف سے اس کے اندر معنی ملا دیتے ہیں, اس معنی کو پھیلا دیتے ہیں, نتیجے میں غلط فہمیاں پھیل جاتی, اس کو کہتے ہیں misinterpretation, تلبیسات. قرآن مجید میں ہی بتایا گیا ہے کہ جو یہودی تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کے زمانے میں وہ بھی یہ تلبیس کا کام کیا کرتے تھے, تلبسون الحق بالباطل وتکتمون الحق. کیا کرتے ہیں؟ قرآن مجید کا ایک ورڈ لے لیے الجہاد, موسٹ کامن وانٹیڈ ورڈ اور سب سے زیادہ ڈراؤنی ورڈ, کئی لوگوں کے نیند حرام کیے جانے والا ورڈ. میڈیا کے بعد گوشوں نے اس کو ایسے پیش کیا کہ لوگ پہلے شیطان سے اور ڈریکولا سے ڈرتے تھے, اب جہاد کے ورڈ سے اٹھا ڈرتے, اتنا زیادہ پیش کیا گیا. کیونکہ جہاد دراصل دہشت گردی کے خاتمے کا ایک بہترین ذریعہ ہے, لیکن لوگوں نے اس کو ہی دہشت گرد بنا دیا.
یہ ورڈ کو ہی دہشت گردی کا ذریعہ بنا دیا۔ جہاد کے بارے میں ترجمہ کرتے ہیں ہولی وار، کہیں پر بھی آپ دیکھیں گے دنیا کے 90% میگزین اور اخباروں کے اندر جہاد کا ترجمہ کیا دیتے ہیں، دا ہولی وار۔ جب اکثر ایڈیٹرز جو ہوتے ہیں وہ لوگ پتہ نہیں جانے یا انجانے میں ہولی وار، دا ہولی وار۔ ہولی وار کا اگر عربی میں ترجمہ کیا جائے تو مطلب ہوتا ہے الحرب المقدسۃ، مقدس جنگ۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے الحرب المقدسہ استعمال نہیں کیا، الجہاد استعمال کیا۔ لوگ کہتے ہیں جہاد کا مطلب یہ ہے پورے غیر مسلموں کو مار دینا، دنیا میں صرف مسلمان رہ جانا تاکہ سکون سے حکومت چلے۔ جہاد کا معنی یہی نہیں، جہاد کا معنی غیر مسلم کو مار دینا، جہاد کا یہ ٹاپک نہیں ہے۔ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ جہاد کا معنی آپ کے حساب سے کیا ہے، شیخ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے بیسٹ ڈیفینیشن دیتے ہوئے کہا جہاد کا مطلب یہ ہے ظالم کے ہاتھ کو پکڑ لینا، چاہے ظالم مسلمان ہو چاہے ظالم غیر مسلم ہو۔ جہاد کا معنی کئی لوگ کیا سمجھتے ہیں، الجہاد مطلب یہ غیر مسلموں کو مار دینا، بات ایسی نہیں ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ جب خلیفہ بنے تو انہوں نے سب سے پہلے جہاد مسلمانوں کے خلاف کیا، کہا واللہ لأقاتلن، اللہ کی قسم میں ضرور بضرور قتال کروں گا، جہاد بالسیف کروں گا ہر اس شخص کے خلاف جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں زکوٰۃ دیتا تھا اور آج زکوٰۃ نہیں دے رہا ہے۔ زکوٰۃ مسلمان دیتا ہے کہ غیر مسلم؟ زکوٰۃ تو مسلمان دیتا ہے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کس کے خلاف جہاد کر رہے ہیں؟ مسلمان کے خلاف جہاد کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے جہاد اعلان ہے انصاف دلانے کا، جہاد اعلان ہے ظالم کے ہاتھ کو پکڑ لینے کا، جہاد اعلان ہے مظلومیت کے خاتمے کا، جہاد اعلان ہے دہشت گردی کے خاتمے کا۔ جہاد کا مطلب غیر مسلم کو مارنا نہیں ہے، جہاد کا مطلب ہے ظالم کے ہاتھ کو پکڑ لینا ہے، وہ چاہے ظالم مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو، جو معاشرے کے امن کو درہم برہم کرتا ہے اس کے ہاتھ کو پکڑ کر اس کو کیفر کردار تک پہنچانا، یہ ہے جہاد۔ اور کہتے ہیں نہیں جہاد کے اندر طاقت کا استعمال ہوتا ہے، طاقت کا استعمال ہونا کوئی بری چیز نہیں ہے۔ دنیا کے سارے حکومتیں خاص طور سے یو این کہتی ہے ہمارے پاس پیس کیپنگ فورس پائی جاتی ہے۔ پیس کیپنگ فورس کا مطلب کیا ہے؟ امن کو برقرار رکھنے کی ہمارے پاس ایک فوج ہے، کرے مطلب امن کو برقرار رہنے کے لیے بھی طاقت کا استعمال ہوتا ہے۔ دنیا کا ہر ملک پولیس اسٹیشن اپنے پاس رکھتا ہے، کوئی بھی نرمی سے سمجھائے تو نہیں سمجھے گا، تو ایسے وقت پر اس کو پولیس اسٹیشن کے ذریعے سے سمجھایا جائے گا۔ طاقت کا استعمال ہمیشہ دہشت گردی کے لیے نہیں ہوتا، طاقت کا استعمال امن کے قائم کرنے کے لیے بھی ہوتا ہے۔ اسلام نے جب بھی طاقت کا استعمال کیا تو امن قائم کرنے کے لیے استعمال کیا۔ اگر کوئی مسلمان اپنے طور پر اس کی کچھ غلطی ہو جاتی ہے تو مسلمان کو دیکھ کر اسلام کے بارے میں نظریہ قائم نہیں کرنا چاہیے۔ دا بیسٹ وے ٹو انڈرسٹینڈ اینی ریلیجن ٹو ریڈ دیئر ریلیجس اسکرپچرز ناٹ لکنگ ایٹ دیئر فالوور بیکاز مینی فالوور دے ڈونٹ بیکاز مینی فالوور دے ڈو ناٹ فالو پراپرلی دیئر ریلیجن اینڈ مینی ٹائم اٹس ہیپن مینی فالوور دیم سیلف دے ڈو ناٹ نو اباؤٹ دیئر ریلیجس اسکرپچر۔ مطلب کیا ہے؟ ہم کو کسی بھی فالوور کو دیکھ کر ریلیجن کے بارے میں رائے قائم نہیں کرنا چاہیے۔ اگر میں ہٹلر کو دیکھ کر کہوں کہ یہ ہے عیسائیت تو لوگ کہیں گے نہیں، عیسائیت کو پڑھنے کا طریقہ ہٹلر کو دیکھ کر مت پڑھیے آپ، بلکہ آپ بائبل کو دیکھ کر پڑھیے۔ اگر میں ویرپن کو دیکھ کر کہوں یہ ہے ہندوازم تو لوگ کہیں گے نہیں، ویرپن صاحب کو آپ مت دیکھیے، ان کی مذہبی کتابیں پڑھیے۔ بالکل اسی طریقے سے اگر تاریخ میں کسی مسلمان بادشاہ کی تاریخ کو سامنے پڑھ کر کہیں گے کہ یہ اسلام ہے تو ہم بھی کہیں گے آپ مسلم کو مت دیکھیے، اسلام کو پڑھنا ہے تو قرآن مجید اور صحیح احادیث کو دیکھیے۔ تو دوسرا جو طریقہ ہوتا ہے الجہاد، ایک پک کیا انہوں نے۔ تیسرا طریقہ کیا؟ تلبیس، مس انٹرپریٹیشن۔ جہاد کا ورڈ لیتے ہیں ہولی وار، اس کا مطلب ہے غیر مسلموں کو مار دینا، اس کا مطلب ہے مسلمان غیر مسلموں کو مار دیتے ہیں۔ یہ ترجمے نکال نکال کر الجہاد کے بہترین مقدس معنی کو پامال کیا جا رہا ہے، جبکہ الجہاد وہ سولوشن ہے جس کے ذریعے سے دنیا میں ہمیشہ قائم ہوا۔ وکیپیڈیا، حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے صرف 90 سال کے اندر، کہتے ہیں کہ 100 سال کے اندر
90 سے لے کر 100 سال کے عرصے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں 90 سے 100 سال کے ایریے میں مسلمان 3 برے آدموں کے حاکم بن چکے تھے. جبکہ 1492 میں امریکہ دریافت ہوا, 500 سال ہو چکے ہیں, ایک برے آدم کو بھی ابھی امریکہ پاس پار نہیں کرا, لیکن الحمدللہ ہمارے عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے 3 برے آدموں پر حکومت کی. اور وکیپیڈیا میں لکھا ہوا ہے عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کا زمانہ تاریخ کا وہ سب سے بہترین زمانہ ہے کہ ان کے دور حکومت میں ایک بھی دہشت گردی کا واقعہ نہیں پایا جاتا. اگر پڑھنا ہی ہے تو عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کی سیرت کو پڑھی. لیکن ہم کہتے ہیں ہمارے لیے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اگر کوئی شخصیت کو پڑھنا ہی ہے آپ تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھو. اور اسلام اگر پڑھنا ہے تو قرآن, صحیح حدیث, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے طریقے کے مطابق سمجھنے کو اسلام کہتے ہیں. اس لیے تلبیس کاری سے بڑے نقصانات ہوتے ہیں اور نتیجہ نکلا کہ لوگ جہاد, بعض لوگ کہتے ہیں نہیں جہاد کا معنی مارنا ہی آتا ہے, اس کے علاوہ کچھ آتا نہیں, قرآن سے ثابت کیجیے. چلیے میں آپ کو ثابت کرتا ہوں. بعض لوگ کہتے ہیں جہاد کا معنی صرف مارنا ہی آتا ہے, سمجھانا نہیں آتا, جہاد کے اندر صرف لڑنا ہی معنی نکلتا ہے. آپ قرآن سے ثابت کیجئے, چیلنج ٹھیک ہے, میں ایکسیپٹ کرتا ہوں. کئی بہت سارے ہمارے ہندو بھائی, بہت سارے کرسچن میڈیا میں آ کر چیلنج کرتے ہیں, کہے کوئی مسلمان کا بچہ جو اٹھ کر ہمیں بتائے کہ جہاد کا معنی لڑنا نہیں آتا, سمجھانا بھی آتا ہے. میں اس چیلنج کو ایکسیپٹ کرتا ہوں. سورہ فرقان سورہ نمبر 25 آیت نمبر 52, 25 کو الٹا کیجئے, 25-25 آیت نمبر 52, اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہہ رہے ہیں. سورہ فرقان مکے کا سورہ ہے, مکے کے اندر جہاد لڑائی کا حکم ابھی نہیں آیا تھا, سب لوگ جانتے ہیں, سمپل تاریخ پڑھنے والا بھی جانتا ہے مکے کے اندر لڑائی کا بھی حکم نہیں آیا تھا. مدینہ طیبہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گئے تو اس وقت پر جنگ بدر, جنگ احد کے واقعات آئے. سورہ فرقان مکے کا سورہ ہے, اس سورہ کے اندر بتایا جا رہا ہے وَجَاهِدُهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا, اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن مجید کے ذریعے سے بڑا جہاد کیجئے. بر کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ قرآن پھیک پھیک کے مارو, نعوذ باللہ من ذلک. اس قرآن مجید سے جہاد کرو کا مطلب یہ ہے اس قرآن مجید کے ذریعے سے لوگوں کو سمجھاؤ, کفار قریش کو سمجھاؤ. جہاد کا معنی یہاں پر لڑنے کے معنی میں آتا ہی نہیں. نہیں, جہاد کے لیے آپ نے جو خلیفہ کی مثال دی, قرآن سے ثابت کیجئے کہ جہاد مسلمان کے خلاف بھی ہوتا ہے. آئیے پڑھیے سورہ حجرات سورہ 49 آیت نمبر 8-10 وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا, اگر مومنوں کے دو گروہ, مومنوں کے دو گروہ آپس میں لڑ پڑے, فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا, تو ان دونوں کے درمیان صلح کی کوشش کرو, فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا, اگر اس میں سے ایک گروہ باغی بن جائے, مومنوں کا, غیر مسلموں کی بات نہیں ہو رہی, مومنوں کا ایک گروہ باغی بن جائے, فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ, تو تم سب مل کر ظلم کرنے والے مومن گر, مسلمان نے کرے, مومن کرے, یعنی جہاد مومن کے خلاف بھی ہوتا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں جہاد مومن کے خلاف بھی ہوتا ہے. مطلب کیا ہے جہاد کا؟ مطلب یہ ہے چاہے مومن ہو چاہے مسلم ہو, ہر ایک اگر کوئی غلطی کرتا ہے تو اس کی اصلاح کر کے اس کو جہنم سے بچایا جائے. یعنی کہ جہاد تو وہ ورڈ ہے, اس کو اپلائی کرنے کے لیے نہ صرف مسلمان بلکہ غیر مسلموں کو بھی چاہیے کہ اس میتھڈ کو صحیح طور پر, جو قرآن اور حدیث میں پایا جاتا ہے. مسلمان اگر کوئی اپنا ڈیفینیشن دیتا ہے تو میں اس کی بات نہیں کرتا, لیکن قرآن اور صحیح حدیث میں جو ڈیفینیشن بتایا گیا ہے, امن قائم کرنے کے لیے جو بات کہی گئی ہے, اگر یہ مانا لیا جائے تو اس معنی کو لے تو غیر مسلم اور مسلمان دونوں کو آگے بڑھ کر مدد کرنی چاہیے. چوتھا جو طریقہ ہے میڈیا کے بعض گوشے جو اسلام اور مسلمانوں کے خلاف حملہ کر رہے ہیں وہ ہے اتہامات. اتہامات کا مطلب ہے کہ ٹو فکس رانگ امیج, یعنی ڈائریکٹ حملہ کر دینا اسلام کے اوپر, غلط باتیں اپنی طرف سے ڈال دینا, جو اسلام قرآن اور حدیث میں جو باتیں نہیں ہیں اپنی طرف سے کچھ باتیں لا کر اسلام سے جوڑ دینا, ٹو ملائن اسلام, تاکہ اسلام کے امیج کو ملائن کیا جائے. مثال کے طور پہ میڈیا میں اسلام ٹیررزم, اسلام ٹیررزم, اسلام ٹیررزم, ٹی وی کھولے اسلام ٹیررزم, مسلمان ٹیررزم, عبداللہ ٹیررسٹ, عبد الرحمان ٹیررسٹ, اتنا زیادہ اسلام ٹیررزم, اسلام ٹیررزم, یہاں تک کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ دہشت گردی اور اسلام دونوں سینونیم. ایک عام آدمی, یعنی کہ دہشت گردی کو اسلام سے جوڑا جا رہا ہے, جوڑتے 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 اچانک کہتے ہیں اسلامک ٹیررزم, نعوذ باللہ.
اگر ہم کہتے ہیں کرسچن ٹیررزم غصے میں آ جاتے لوگ ارے کیا ہے کرسچن ٹیررزم کیوں کہہ رہے ہیں وہ فلاں آدمی جو انگریز آئے تھے نا وہ کرسچن ٹیررزم تھا نہیں نہیں وہ تو انگریزوں کا ٹیررزم تھا کرسچن اس سے بری ہے اچھا مغل آئے تو وہ مسلم ٹیررزم وہاں پر مغل ٹیررزم نہیں بول رہے وہاں پر مسلم ٹیررزم بول رہے لیکن جب انگریز آ کے انویژن کرے تو اس کو کہہ رہے ہیں نہیں وہ انگریز ٹیررزم تھا وہ انگریزوں کا دہشت گردی تھی عیسائی سے اس کا تعلق اچھا ہٹلر وہ ہٹلر کی دہشت گردی تھی عیسائی سے اس کا تعلق جب ایک انسان کوئی کام کرتا ہے تو آپ کرسچینٹی کو اس کو الگ کر لیتے ہیں لیکن اگر کوئی مسلمان کوئی کام کرتا ہے تو اس کو لا کے آپ اسلام سے کیوں جوڑ دیتے ہیں غلط ہے اس کو کہتے ہیں میٹھا میٹھا ہب ہب کڑوا کڑوا تھو تھو اپنے حساب کی بات آئی تو لے لیے سامنے جب حق کی بات آئی تو آپ رد کر دیتے ہیں اگر کوئی کہے کہ ہندوئزم ٹیررزم کرسچن ٹیررزم تو جتنی تکلیف ہوتی ہے اتنی ہی تکلیف ہم مسلمانوں کو بھی جب ہوتی ہے جب اسلامک ٹیررزم کو یہ ورڈ استعمال کرتا ہے ہم چاہتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کو بھی چاہیے کہ وہ میڈیا کے بعض گوشوں کو استعمال کرتے ہوئے پھر کرسچن ٹیررزم کہیں تاکہ وہ لوگ بھی مزہ چکے جو تکلیف ہم کو ہوتی ہے ذرا ان وہ بھی دیکھے کہ کتنی تکلیف ہوتی ہے جب مذہب کو بدنام کرنے کی کوشش کرے اگر کوئی چاہے وہ کرسچن ہو چاہے وہ ہندو ہو چاہے مسلمان ہو اگر کوئی بھی یہ تینوں میں سے کسی بھی معصوم کو مارتا ہے تو ایسے وقت پر ڈیفینیٹلی یہ دہشت گردی کا کام ہے اسلام اس کے بالکل خلاف ہے اسلام دہشت گردی کو ہرگز سپورٹ نہیں کرتا بلکہ اگر کوئی مسلمان کسی معصوم کو مارتا ہے اور یہ بات ثابت ہو جاتی ہے اور اگر آپ اس کو سزا دیتے ہیں اسلام اس کی مخالفت نہیں کرتا کیونکہ قرآن مجید کا اصول ہے سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 32-32 من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا اسلام نے جو دہشت گردی کا ڈیفینیشن دیا ہے دنیا میں کسی بھی ڈکشنری کے اندر دنیا میں کسی بھی کانسٹیٹیوشن کے اندر دنیا کے کسی بھی مذہبی کتاب کے اندر اتنا پیارا ڈیفینیشن نہیں دیا جائے گا جو اسلام نے دیا کہا ایک معصوم کی جان لے لینا معصوم یعنی انوسنٹ چاہے مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو ایک معصوم کی جان لے لینا پورے انسانوں کو مارنے کا گناہ لکھا جائے گا یو ایس ڈپارٹمنٹ آف آرمی کی رپورٹ کے مطابق ابھی تک ٹیررزم کے 160 ڈیفینیشن آئے مطلب کہ 107 ڈیفینیشن ہے آج کی تاریخ میں بھی ٹیررزم کیا ہے اس پر کوئی متفقہ فیصلہ آج تک بھی نہیں ہوا لیکن اس بارے میں سب لوگ متفق ہے دہشت گردی کا مطلب یہ ہے کسی بھی انوسنٹ کو مار دینا اگر یہ ڈیفینیشن لے لیا جائے تو الحمدللہ آج سے 1400 سال پہلے قرآن مجید نے کہا ایک معصوم کی جان لے لینا سارے انسانوں کو مارنے کا گناہ لکھا جائے گا یعنی ڈیفینیشن دینے والے آج آتے ہیں 14 صدی پہلے قرآن مجید میں سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 32 کے اندر ڈیفینیشن موجود ہے یعنی قرآن مجید مور ایڈوانس ہے قرآن مجید ماڈرن نہیں بلکہ مور ایڈوانس ہے اتنا ایڈوانس ہے کہ جس ڈیفینیشن کو لانے کے لیے 160 ڈیفینیشن لائے گئے ہیں قرآن مجید نے اتنا کلیئر ڈیفینیشن تو 14 صدی پہلے ہی دے دیا الحمدللہ کیا کہتے ہیں اتہامات چوتھا طریقہ کیا ہے اسلام کے خلاف الیگیشن اور اتہامات کرنا اتہامات ڈال دینا جھوٹے باتیں بہتان تراشی کیا کہتے ہیں اسلامک ٹیررزم آپ دیکھیں جملہ کتنا الوجیکل ہے اسلامک ٹیررزم کا مطلب کیا نکلا سلامتی والی دہشت گردی سلامہ کر لیتے ہوئے آتی دہشت گردی ایسی کون سی دہشت گردی ہے جو السلام علیکم السلام علیکم بول لیتے آتی مثال کے طور پہ اگر میں آپ کے گھر کو آیا تو آپ کہیں گے ارشد بھائی جب آپ میرے گھر کو آپ آئیں گے تو میں آپ کو ہاٹ آئس کریم کھلاؤں گا گرم گرم آئس کریم کھلاؤں گا تو میں بولوں گا نہیں آنا آپ کی دعوت کو خطرناک دکھ رہی ہے آپ کی دعوت بہت اتنی گرم آئس کریم میں نہیں کھانا چاہتا تو جس طرح گرم آئس کریم کہنا بالکل جملہ غلط ہے تو اسی طریقے سے اسلامک ٹیررزم بھی اتنا ہی جملہ غلط ہے کیونکہ اسلام نکلا ہے سلامتی سے ٹیررزم نکلا ہے دہشت گردی سے سلامتی والی دہشت گردی سمجھ میں نہیں آ رہی سلامہ کر لیتے ہوئے کوئی دہشت گردی آتی سمجھ میں نہیں آ رہا اور یہ جو ٹیررزم کا ورڈ ہے یہ بھی بتاتا چلوں میں یہ مسلمانوں کے وادیوں میں پیدا نہیں ہوا یہ ورڈ یہ ٹیررزم کا جو ورڈ ہے یہ مسلمانوں کے وادیوں میں پیدا نہیں ہوا سب سے پہلے اس کو آکسفورڈ ڈکشنری میں جب یوز کیا گیا قریب قریب میں یوز کیا گیا سب سے پہلے یہ ورڈ ہمیں ملتا ہے فرانس کے اخبار میں ملتا 17
79 سے لے کر 1789 میں جو فرینچ ریولیشن آیا, فرینچ ریولیشن یعنی کہ اگریکلچر ریولیشن جس کو کہتے ہیں سبز انقلاب. سبز انقلاب کا مطلب ہوتا ہے کہ کسانوں نے مل کر کہا وقت کے حاکموں کو پلٹا دیں اور پورے کسان اس میں کامیاب ہو گئے. جس پر علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کا ایک شعر ہے, دیکھیے, جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہیں روزی, جس کھیت کے دہقاں سے میسر نہیں روزی, اس کھیت کے ہر خوشے گندم کو جلا. اس کو کہتے ہیں فرینچ ریولیوشن. جب آیا تو اس وقت پر 1779 سے لے کر 1789 یہ 10 سال کو کہتے ہیں پیریڈ آف ٹیررزم, دہشت گردی کا مرحلہ کہتے ہیں. تو سب سے پہلے دوسرے دن اخبار میں آیا, 1979 کے اخبار میں آیا ٹیررزم, یعنی کہ فرانس اور لیٹن کا یہ ورڈ ملتے ہوئے سب سے پہلے دہشت گردی کا ورڈ. فرینچ جو ریولیشن آیا تو اس وقت پر ہزاروں معصوموں کو سولی لٹکائی گئی, اس کے بدلے میں کہا یہ تو ٹیررزم ہے. مطلب کیا نکلا, اس وقت پر کوئی مسلمان انوالو نہیں تھا, وہاں پر کوئی مسلمان فرینچ ریولیشن کے وقت پر مسلمان نہیں پایا جاتا تھا. اس کا مطلب نکلا کہ یہاں پر دہشت گردی کا جو ورڈ, ٹیررزم کا ورڈ جو شروع ہوا ہے یہ مسلمانوں کی دین نہیں, غیر مسلموں سے اس کی شروعات ہوئی. پھر اس کے بعد فرانس کے اخبارات سے لڑکتا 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 انگلش پیپر میں آیا, انگلش سے لڑکتا ہوا اسلامک ٹیررزم بن گیا. یہ کیا بات, اچانک وہ شروع ہوتا ہے غیر مسلموں کے محلے سے اور لا کر آپ اس کو اسلام کے محلہ میں مارکیٹنگ کرتے ہیں, تو ایک بات بالکل صحیح نہیں نظر آتی. اسی طریقے سے اسلام کا ایک ورڈ کوئی بھی لے لیتے, لے کر کہتے ہیں فنڈامنٹلزم, یہ تو فنڈامنٹلزم کہتے ہیں. حالانکہ فنڈامنٹلزم 1989 میں سب سے پہلے آکسفورڈ ڈکشنری میں فنڈامنٹلزم کا ورڈ آیا, سیکنڈ ایڈیشن میں آیا. 1950 کے اندر تو یہ ورڈ فنڈامنٹلزم کا آکسفورڈ ڈکشنری میں بھی نہیں تھا. کیوں استعمال کیا گیا جانتے ہیں آپ, جو پروٹیسٹنٹ تھے عیسائی جو تھے پروٹیسٹ بغاوت کرنے والے, وہ دوسرے عیسائی جو پرانے خیالات کے تھے ان کے خلاف انہوں نے کہا فنڈامنٹل ہو کیا, فنڈامنٹل ہو, ڈارون کی تھیوری نکلی عیسائیوں نے مخالفت کی تو انہوں نے کہا فنڈامنٹل لوگ ہیں, بنیاد پرست لوگ ہیں. یعنی یہ جو ورڈ ہے مسلمانوں کے لیے استعمال نہیں ہوا, اس کی شروعات عیسائیوں کے لیے استعمال کی گئی. تم لا کر ہمارے بازار میں اس کو بیچتے ہو کہتے ہو مسلمان فنڈامنٹل, اسے اس کی شروعات پہ بھی غور کیا جائے تو پتا چل جائے گا کہ اسلام کے خلاف یہ بہتان تراشی ہے. ایسے وقت پر کہ جبکہ اسلام کے خلاف اس کا امیج بگاڑنے کے لیے نئے نئے چیزیں تہمت میں ڈالی جا رہی, ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اٹھے اور اپنا میڈیا حرکت میں لائیں. اسلام میڈیا یوز کرنا چاہیے, آزاد وکیپیڈیا ہے, وکی میڈیا ہے, گوگل میڈیا ہے, فلاں میڈیا ہے, فلاں میڈیا ہے, جنوری میڈیا, فبروری میڈیا, مسلم میڈیا نہیں نظر نہیں آتا, اسلام میڈیا نظر نہیں آتا. جرت والے ہمارے اندر جو اپنے آپ کو بہادر کہتے ہیں ان کو چاہیے کہ اپنی بہادری اگر دکھانا ہے تو اسلام کا امیج جو ملائن کر رہے اس کے دفاع میں اگر کام کرو گے تو میں ان کو بہادر مانوں گا, میں کہوں گا کہ بھئی یہ ہے اصل بہادر آدمی. اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے, مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے, اٹھو وگر حشر ہوگا پھر نہ کبھی, دوڑو چال زمانہ قیامت کی چل گیا. اٹھو ان حالات کے رخ کو مڑا دو, ہر فرعون زمانہ کو اسلام بتا دو. یہ چوتھا طریقہ ہے کہ اسلام کے بارے میں کوئی تہمت ڈالتے ہوئے نئے نئے الفاظ گھڑ دینا, جیسا کہنا کہ ٹیررسٹ یا اسلامک ٹیررزم. پانچواں طریقہ ہے تقبیح التحسینات, ٹو پریزنٹ اسلام سولوشن ایز اے پرابلم. کیا مطلب ہے, یعنی اسلام میں جو چیزیں سولوشن کے طور پہ دی گئی ہیں اس کو پرابلم کے جیسا پیش کرنا, یہ ایک طریقہ ہوتا ہے. مثال کے طور پہ اسلام میں پردے کا کانسیپٹ ہے, یہ ایک سولوشن ہے لیکن اس کو پرابلم کیسا پیش کرتے ہیں. اور اسی طریقے سے اسلام یہ کہتا ہے شراب مت پیو تو کہتے ہیں فریڈم کو روکا جا رہا ہے, آزادی کو روکا جا رہا ہے. اسلام یہ کہتا ہے جانوروں کی طرح زندگی مت گزارو, نکاح کر کے سسٹمیٹک لائف گزارو تو کہتے ہیں فریڈم, براڈ مائنڈ ہونا چاہیے, آپ کو سمجھداری ہونی چاہیے, آپ ہم کو شک نہیں کرنا چاہیے, ہم دونوں دوست ہیں, ہماری یہ گرل فرینڈ ہے, ہمارا یہ بوائے فرینڈ ہے. گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کے چکر میں ایڈس نکل جاتا, بچہ پیدا ہونے سے پہلے ایڈس پیدا ہو جاتا. کہتے ہیں
بھائی اسلام یہ کہتا ہے کہ خنزیر مت کھاؤ، کہتے ہیں گوشت کو آپ کون ہوتے رکھانے والے، ہماری مرضی، چھوٹا سا پیارا سا سوائن فلو لگ گیا ادھر، ارے پالیے سوائن فلو کو، پالیے، چھوٹا سا پیارا سا ایس لگ گیا پالیے، آپ کا پالا ہوا پروردہ نوجوان بچہ ہے پالیے اس کو، شراب پینے سے آدمی کی عقل معوف ہو جاتی ہے، الخمر ما خامر العقل، عقل کو جو معوف کر دے، ہیروئن، ڈرگز، گانجا، دھوئے کی شکل کا ہو، انجیکشن کی شکل کا ہو، گولی کی شکل کا ہو، کیپسل کی شکل کا ہو، دھوئے کی شکل کا ہو، خوشبے کی شکل کا ہو، ہر قسم کا نشہ حرام ہے اسلام، چاہے وہ شراب پینے کی شکل کا ہو، چاہے وہ کسی اور شکل کا ہو، جس سے بھی دماغ عقل معوف ہو جائے۔ کہا اسلام میں بہت بربریت ہے، باربارک نظام ہے، شراب حرام، ایسا کیسے چلے گا؟ پھر ہمارے پارٹیز کیسے ہوں گے؟ اگر شراب حرام ہو جائے تو پھر پارٹیز کیسے ہوں گے؟ شراب خانوں پہ تالے لگ جائیں گے اگر اسلامی حکومت آئے گی؟ ایسا نہیں کہ اسلامی حکومت آنے نہ دے، اور فحاشی کے اڈوں اور کلبوں پر تالے لگ جائیں گے اگر اسلامی حکومت آئے گی، لہذا زنا کے اڈے آباد رہیں، بلکہ اس کو اسلامی، بلکہ اس کو لیگلائز کر دیا گیا ہے۔ شراب ایک ایسی بیماری ہے جو لیگل طریقے سے بازار میں بوتل کی شکل میں بکتی ہے، اور شراب ایک ایسی بیماری ہے جس کو حکومتیں دیکھتے ہوئے بھی اچھے طریقے سے کہتی ہیں اس کو خریدا جائے اور پریزنٹ کیا جائے۔ اور شراب کے بوتل پر آپ نے دیکھا ایک ہندوستان کے مایاناز ہندو نے یہ بات اپنے بیان میں کہی، اکثر شراب کے بوتلوں پر پیلا رنگ کیوں رہتا ہے؟ تو شراب بیچنے والوں نے کہا سونا بیچنے سے زیادہ آمدنی تو ہمیں شراب سے ہوتی ہے، اس وجہ سے ہم نے پیلا رنگ شراب کے اطراف پہ لگا دیا۔ یہ ہے شراب۔ اسلام نے کہا شراب مت پیو، اسلام نے کہا زنا مت کرو، ولا تقرب الزنا انہ کان فاحشا وساء سبیلا، سورہ بنی اسرائیل 17 آیت نمبر 32، انما الخمر والمیسر، کہا کہ شراب مت پیو، یہ تمہارے عقلوں کو معاف کر دے گی، اس سے تمہارے اندر جھگڑے ہو جائیں گے، بغضہ آئے گا، سورہ مائدہ 5 آیت نمبر 90-91۔ لیکن لوگوں نے نہیں سنا۔ اس کی مثال کیسی ہے؟ ایک عقل مند ہے، دوسرا عقل مند بھی ہے، تجربہ کار بھی ہے۔ ایک عقل مند ہے، دوسرا ہے عقل مند بھی ہے اور تجربہ کار بھی ہے۔ عقل مند تجربہ کہتا ہے، تجربہ کار ایکسپیرینس آدمی کہتا ہے، اس کے قریب مت جاؤ بڑی بدبو آتی۔ عقل مند کہتا ہے میں آپ کی بات کیوں سنوں، اپنے قدم سے آگے بڑھتا ہے، انگلی بڑھاتا ہے، پھر ناک کی طرف لاتا، ارے واقعی صحیح بولے، بہت گندی بو ہے۔ مطلب کیا ہے؟ اسلام نے کہا یہ زنا کے قریب مت جاؤ، انہ کانا فاحشہ، یہ شراب کے مت قریب جاؤ، یحرم علیہم الخبائث، یہ خبیث چیزیں ہیں۔ لیکن دنیا گئی، جا کر انہوں نے دیکھا، نتیجے میں کیا ملا؟ یو ایس ڈپارٹمنٹ آف جسٹس 2001 کی رپورٹ کہتی ہے ہر ہاسپٹل کو آنے والے 10 میں سے 4 وہ ہوتے ہیں جنہوں نے ایکسیڈنٹ کیا ہے، ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، زخمی ہوتے ہیں، بیڈ پر آ کے گرتے ہیں۔ ہاسپٹل میں آنے والے 10 مریضوں میں سے 4 وہ ہوتے ہیں شراب کی بنیاد پر جو بیمار ہو جاتے ہیں، یا شراب کی بنیاد پر ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ اور جیل میں آنے والے 10 میں سے 4 وہ ہوتے ہیں، جیل میں آنے والے 10 میں سے 4 وہ ہوتے ہیں شراب کی بنیاد پر، شراب کے نشے میں آ کر انہوں نے جرم کیا۔ اس آزادی نے کیا دیا؟ ہاسپٹل سے بھرے مریض، جیل کی سلاخوں کے پیچھے پڑے ہوئے نوجوان، یہ بھی کوئی آزادی ہوئی۔ اور خنزیر نہیں کھانے کے لیے کہا، خنزیر کھائے آج سوائن فلو لگ گیا، اور زنا عام ہو گیا۔ فی الوقت امریکہ کے اندر 40 ملین لوگ ایڈس کے مریض ہیں، جو موت کا انتظار کر رہے ہیں، موت انہیں آ نہیں رہی، وہ کچھ کر بھی نہیں سکتے، بیڈوں پر تڑپ رہے ہیں موت کے انتظار میں۔ 40 ملین، 1 ملین ہوتا ہے 10 لاکھ کا، 40۔ یہ سارے رپورٹ آپ کو جو بتا رہا ہوں یو ایس ڈپارٹمنٹ آف جسٹس کی رپورٹ ہے، یعنی یہ وہ رپورٹ ہے جس کے ذریعے سے کوئی بھی دنیا کا آدمی آپ کی بات کو مان سکتا ہے۔ تو اسلام میں کہا یہ سولوشن، ایسا مت کرو، ایسا مت کرو، تو اس کو کیا پرابلم کیسا پیش کرے؟ یہ دیکھو اسلام میں فریڈم نہیں،